عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. اپریٹر صاحب سے گزارش ہے کہ جس طرح پہلے مائک کی سیٹنگ تھی سب سے پہلے اسی طرح اس کو سیٹنگ کر دیا اور آواز کھول دی. ٹھیک ہے ڈیلی مراد ہے جس طرح پہلے سیٹنگ تھی اسی طرح کر دیا. پڑھیے جھوم کر صلی اللہ علیہ کیا یا رسول اللہ وسلم عليك يا حبيب الله. نبی کے عشق میں دھڑکن نبی نبی بولے یا رسول اللہ. نبی کے عشق میں دھڑکن نبی نبی بولے نبی کے عشق میں دھڑکن نبی نبی بولے دیا مصطفیٰ کبوتر نبی نبی بولے دیا مصطفیٰ کبوتر نبی نبی بولے اور میرے رضا رنگ قبر کے اندر نبی نبی بولے محبت کے ساتھ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. درِ جود و صفا سے روحی سوچی مانگنے والے سبحان اللہ سبحان اللہ. درِ جود و صفا سے روحی سوچی مانگنے والے نوالا مانگنے جنت کی روٹی مانگنے والے نوالا مانگنے جنت کی روٹی مانگنے والے نبی کی نسلیں دھنی ہوتی ہے بیٹی مانگنے والے رسول اللہ وسلم علیک یا